السلام علیکم۔ HQ سے فوری نجات کے لیے ڈاکٹروں نے انتہائی آسان طریقہ بتا دیا۔ سانس روکنے کی بجائے اس عمل کو اپنائیں۔ یہ ویڈیو 2 سٹیپ میں ڈیوائیڈ کیے گئے ہیں۔ پہلے سٹیپ میں اس کے میکینزم کے بارے میں، جبکہ دوسری سٹیپ میں اس کے پریونشن اور ہوم ریمیڈیز کے بارے میں بتایا جا رہا ہے۔ تو آئیے چلتے ہیں پہلے سٹیپ کی طرف۔ HQ سے نجات پانے کے لیے مناسب علاج کی بجائے دیسی ٹوٹکے زیادہ مشہور ہیں، جن میں سانس کا روک لینا، ٹھنڈے پانی کا 1 گلاس پینا، اپنی زبان کو باہر کی طرف کھینچنا اور چینی کھانا وغیرہ شامل ہیں۔ اگرچہ عام طور پر ہچکی چند منٹ تک ہی رہتی ہے، مگر یہ طویل عرصے تک بھی کسی انسان کو لاحق ہو سکتی ہیں، جیسا کہ برطانیہ کی ایک 27 سالہ بیوٹیشین لیزا گریوز کو گزشتہ 8 سال سے مسلسل ہچکی لگی ہوئی ہے۔ میکینزم آف ہیکاپ۔ انسان کے پیٹ کے اعضاء اور سینے کے اعضاء کے درمیان موجود پردے کو ڈایافرام کہا جاتا ہے، جو کہ ڈایافرام ہچکی کا باعث بنتی ہے۔ یعنی ایسا عام طور پر ڈایافرام میں کسی خارش یا سکڑنے کا نتیجہ ہوتی ہے۔ جب ڈایافرام کھانے کی کسی چیز یا دیگر کسی عوامل کی وجہ سے سکڑتی ہے یا حرکت میں آتی ہے، تب انسان کو ہچکی لاحق ہو جاتی ہے۔ ڈایافرام کے سکڑنے کی وجوہات میں لذیذ اور چکنائی والے کھانے، سالن کا شوربہ، گیس کے حامل مشروبات، شراب و دیگر چیزیں شامل ہیں۔ کمرے کے درجہ حرارت میں اچانک تبدیلی، گرم چیز کھانے کے فوراً بعد ٹھنڈا پانی یا مشروب پینے، اور سگریٹ نوشی سے بھی ہچکی لاحق ہو سکتی ہیں۔ بعض لوگوں کو پریشانی اور زیادہ خوشی کے عالم میں بھی ہچکی لگ جاتی ہیں۔ پریونشن ریمیڈیز۔ آپ کے ڈایافرام کو لگنے والے جھٹکے نقصان دہ تو نہیں ہو سکتے، مگر جب تک ہچکی کا کوئی علاج دریافت کرتے ہیں، اس وقت تک حالت ضرور غیر ہو جاتی ہے۔ بدقسمتی سے ہچکیوں کا کوئی باضابطہ علاج موجود نہیں جو ہر ایک پر کام کرے، اور سائنسدانوں کے لیے یہ کسی معمے سے کم نہیں، یعنی اس کی وجہ اور علاج۔ تو کیا آپ جانتے ہیں کہ ہچکیاں کیوں آپ کو نشانہ بناتی ہے؟ اگر نہیں تو جانیے۔ نمبر 1، ایٹنگ فاسٹ۔ ہچکیاں ایک ایسے عام چیز ہے جو چند منٹ سے چند گھنٹوں تک آتی رہتی ہے۔ تاہم اگر آپ بہت تیزی سے کھانا کھانے کے عادی ہیں تو اپنے کھانے کی رفتار کو کم کر لیں، کیونکہ بہت تیزی سے یا بہت بڑھن والا کھانا ہچکیوں کا باعث بنتا ہے۔ اس کے مقابلے میں سست روی سے کھانا اس عارضی تکلیف سے بچانے میں مدد دیتا ہے۔ نمبر 2، اسموکنگ۔ تمباکو نوشی صرف صحت کے لیے خطرناک نہیں، بلکہ اس کے عادی افراد میں بھی ہچکیوں کا امکان بہت زیادہ ہوتا ہے۔ نمبر 3، ایموشنل رسپانس۔ ایموشنل سٹریس یا جوش و خروش بھی ہچکیوں کا باعث بنتا ہے۔ جب ایسا ہوتا ہے تو جسم کے اندر آنے والی تبدیلی کے نتیجے میں دل تیزی سے دھڑکنے لگتا ہے۔ نمبر 4، سٹمک ڈیزیز۔ اگر آپ اکثر ہچکیوں کا شکار ہوتے ہیں تو یہ معدے کے ایک مرض گڑھ یعنی گیسٹرک اسوفیجیل ریفلکس ڈیزیز بھی ہو سکتا ہے۔ عام طور پر ایسا ایک مخصوص سائیکل میں ہوتا ہے، اور ہچکیاں اس مرض کو بدتر بنا دیتی ہے۔ سٹیپ 2، ناؤ ہاؤ ٹو کنٹرول ہیکاپ۔ ہچکیاں روکنے کے لیے سانس روکنے یا کوئی اور طریقہ استعمال کرنے کے بجائے صرف اپنے کان کے پنا کو مسلنا شروع کر دیں۔ آپ کی ہچکی روک جائے گی۔ اور طریقے کی نسبت زیادہ مفید ثابت ہوا ہے، اور یہ سب سے آسان طریقہ بھی ہے۔ اسٹاپ بریتھنگ۔ ہچکیاں روکنے کا سب سے عام ٹوٹکا اپنی سانس روک لینا ہے، اور اسے ہی سب سے پہلے آزمانا چاہیے۔ یہ طریقہ کار پھیپھڑوں میں کاربن ڈائی آکسائڈ کو جمع کرتا ہے، جس سے ہچکیوں سے نجات ملتی ہے۔ کولڈ واٹر۔ بہت زیادہ ٹھنڈا پانی یا پانی میں برف ملا کر پینا بھی ہچکیاں روکنے میں مدد دے سکتا ہے۔ ٹھنڈا پانی پیٹ کی جلی کے خارش کو روکتا ہے، جو ہچکیوں کا باعث بنتی ہے۔ بریتھنگ ان اے پیپر بیگ۔ سانس روکنے کی طرح پیپر بیگ میں سانس لینا بھی ہچکیوں کو روکنے میں مدد دیتا ہے۔ خون میں کاربن ڈائی آکسائڈ کی سطح بڑھا کر ڈایافرام کی خارش کو روکتا ہے۔ بینڈ دی نیز ٹوورڈ یور چیسٹ۔ کرسی میں بیٹھ کر پیر کرسی کی طرح پر رکھ دیں تاکہ گھٹنے سینے کے پاس پہنچ جائے، اور ہاتھ سے ایسے تام لیں جسے گلے مل رہے ہوں، اور پیر سیدھے کر لیں۔ یہ عمل کئی بار دہرائیں، اس سے بھی ہچکیاں رک جاتی ہیں۔ ایٹنگ سویٹس۔ 1 چمچ چینی نگل لینا ہچکیوں کو روکنے کا مقبول طریقہ ہے، جس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے دانے کو ڈایافرام ہلکا سا چھیلتے ہیں، جس کے نتیجے میں اعصاب خود کو ری سیٹ کر لیتے ہیں۔ سم سوار۔
سرکے کے 1 چمچ آزما کر دیکھیں، اس کا ترش ذائقہ جسم کے اندر جا کر ہچکیوں کو روک دے گا۔ ریلیف وتھ اسپائسی فوڈ۔ مرچوں والی چیزیں ہچکیوں کو روک تھام کے لیے کارآمد ہوتی ہے، کیونکہ ان کے حرکات اور جلن جسم کی توجہ اس جانب مرکوز کرانے کے لیے کافی ہوتی ہیں اور ہچکیاں روک جاتی ہیں۔ یوز آف ہنی۔ 1 چائے کا چمچ شہد گرم پانی میں ہلائیں اور نگل لیں۔ شہد بھی اعصاب کو پرسکون کرتا ہے اور اس طرح ہچکیاں رک جاتی ہیں۔ چاکلیٹ پاؤڈر۔ کوکا یا اولٹین 1 چمچ کے برابر مقدار کو پانک لیں۔ اس کا نگلنا اتنا آسان نہیں ہوتا اور اسے ہچکیاں بہت آسانی سے روک جاتی ہیں۔ ڈرائی ٹیشو پیپر۔ پیپر ٹیشو کے 1 تہہ گلاس کے ٹاپ پر بچھائیں اور پھر پانی کی ٹیشو کے ذریعے پینے کی کوشش کریں۔ ایسے ڈایافرام کو پانی کھینچنے میں جس مشکل کا سامنا ہوگا، اس سے ہچکیوں کا باعث بننے والے مسل کی حرکت بھی تھم جائے گی۔ Beside that some other tips جن کے ذریعے آپ ہچکی کو روکنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ اگر کوئی شخص ایسی بات کہہ دے جس سے ہچکی کا شکار مریض کو ذہنی جھٹکا لگے، اس سے بھی ایسے ہچکی سے نجات مل جاتی ہے۔ پلاسٹک بیگ یعنی شاپر بیگ میں سانس لینے سے خون میں کاربن ڈائی آکسائڈ کی مقدار بڑھ جاتی ہے، جس سے دیگر پٹھوں سمیت ڈایافرام میں سکون بھی آ جاتا ہے اور ہچکی رک جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ اپنی زبان کے نیچے شہد رکھنے، لیمو چاٹنے اور سور مرچ کے چٹنی کھانے سے بھی افاقہ ہو جاتا ہے۔ بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ اپنی گھٹنوں کو کھینچ کر سینے تک لے جائیں اور کچھ دیر تک اسی حالت میں بیٹھے رہنے سے بھی ہچکی غائب ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ انگلی منہ میں ڈال کر زبان کی جڑ کو دبانے سے بھی ہچکی سے آرام آ جاتی ہے۔ اس طرح صحت اور بیماریوں کے بارے میں جاننے کے لیے لیفٹ یا رائٹ ویڈیو پر ضرور کلک کیجیے۔